अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द 10th एपिसोड। आमिर भाई हमारे साथ हैं और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है आमिर भाई डिटेल शेयर कर रहे हैं। और भाई फर्दर बताएं किस तरह से आप अभी बता रहे थे। और अच्छा, मैं ज़िक्र कर रहा था कि जो अमेरिकन इन्फ्लुएंसर्स, अमेरिकन सोशल मीडिया पर्सनैलिटीज़ हैं, आप देखेंगे टकर कार्लसन, कैंडस ओवेंस हो गई, ठीक है, मैं पिछले पॉडकास्ट में भी इनका ज़िक्र कर चुका हूँ। आप जेक शील्ड्स है, मकसद बहुत सारे इस तरह के हमारे जाने पहचाने नाम है। ये हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स के लिए उन्होंने नाम हो, मगर आपको ये इस चीज़ का पता होना चाहिए कि यूनाइटेड स्टेट्स में या बाकी दुनिया में बाकी जो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा, अब एक इसके अंदर एक नाम है जिप्सी क्रूसेडर के नाम से ना, एक सोशल मीडिया पर्सनालिटी, वो भी मकसद के खुल्लम खुल्ला वो नाज़ी प्लाई को लेके जो सा अपने उसमें बैठा होता है ठीक। तो मकसद कि आप ये देखें कि इस नफ़रत की वजह क्या थी। नफ़रत की वजह ये है कि अब लोगों की आंखें खुलना शुरू हो गई हैं। आप ये देखें कि इन लोगों ने जिस तरीके से प्रोपेगेंडा स्टार्ट किया 1970s 80s के बाद से, कि इन लोगों ने पहले इसी एरा के अंदर नहीं, ये यहूदी जहाँ जहाँ पे भी गए हैं ना, जिस जिस भी सिविलाइजेशन जिस जिस कंट्री में गए हैं, उसके अंदर इन लोगों ने यही काम किया है। मकसद कि पहले तो ये आप ये देखें कि वहाँ पे किस तरीके से कल्चरल इन लोगों ने जो है ना वो उनकी जो पहचान होती है उसको ख़त्म कर देते हैं, मस्क कर देते हैं। आप ये देखें कि आप अभी गूगल करेंगे ना, आप लिखें ब्लैक पावर, उसको आप बड़ा प्रेस किया जाता है उसको। ब्लैक पावर बहुत अच्छी चीज़ है, ब्लैक्स की खड़े होने की, उनकी आज़ादी, उनकी हक़ खुद दिला दिए तो सब कुछ। आप फिर लिखें जी LGBTQ राइट्स, LGBTQ पावर, प्राइड पावर लिखें, उसको बड़ा प्रेस किया गया। मगर आप जैसी वाइट पावर लिखेंगे ना, उसको एकदम नेगेटिव कमेंट में डाल देंगे। आप गूगल कर दें, ठीक है। मकसद कि आप फिर ये कहते हैं कि हम लोग किसी चीज़ को कंट्रोल नहीं करते, हमारे साथ ज़्यादती होती है, दिस एंटी सेमाइट, और ये एंटी सेमाइटिक है जी, फलाना फ़ौरन एक आपको पल्ला कब लगा देते हैं। मगर आप यही देख रहे हैं कि ये उस जगह पे जाके किस तरीके से उसकी एक शख्सियत को, उसके एक कल्चर को ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। किस 80s में 90s में किस तरह से प्रोपेगेंडा स्टार्ट हुआ, पहले ब्लैक्स को आगे लाया गया, ब्लैक्स तो ब्लैक पावर और ये वो, ठीक है। ब्लैक लाइव मैटर, जब ये जॉर्ज फ्लॉयड को मार दिया, ब्लैक लाइव्स मैटर की चलाई तहरीक। आप परेशान हो जी सुनते कि ब्लैक लाइव्स मैटर की चलाने वाला भी ये होती है, ठीक है। पॉर्न हब चलाने वाला ये हुई भी है, ठीक है। उसका जो ऑनर है, उसका जो इन्वेंटर है, ओनली फैंस का जो, वो एक रैबाय है, ठीक है। तो ये सारे के सारे वो गिरे हुए काम, उन मतलब डीजेनरेट किस्म की जो चीज़ें हैं ना, वो उस कल्चर के अंदर इंट्रोड्यूस करा देते हैं। उसके बाद जो है वो आप इसी तरह ही है। और अगर हम देखें जो अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर जो इतनी ज़्यादा ये मैरिज इश्यूज़ हैं, यानी आउट ऑफ वेडलॉक बच्चे पैदा होना, फिर इसके अलावा आप शादियों के कुछ फेमिनिज्म है, फेमिनिज्म इन लोगों ने एक फजूल का इशू चला दिया, क्योंकि उनको पता था आप कि हमने जो है किस तरीके से औरतों को, ये जो एक फैमिली निज़ाम है, इसको किस तरीके से ख़त्म करना। जबकि इनको अगर खुद को देखें तो इनके बड़ा कंजर्वेटिव माइंड है इनका। अभी मैरिज को बड़ा चुनवा के रखते हैं। रिसेंटली एक यूट्यूबर है, उसका नाम मेरे जहन से निकल गया है। उस यूट्यूबर ने अपस्टेट न्यूयॉर्क में जाके उसने बनाई है वीडियोस। उसके अंदर यहूदियों की कम्युनिटी, हसीडिक ज्यूज़ की कम्युनिटीज़ हैं, वहाँ पे रह रहे हैं वो, ठीक है। और वहाँ पर उनका कोई ज़रिया मुआश नहीं है। एक एक घर में 10-10 15-15 बच्चे हैं। आप यूट्यूब के ऊपर मैं आपको नाम दूंगा अपने उस का, जो से वो ज़रूर टेस्ट करना, कि एक एक घर में 10-10 15-15 बच्चे पैदा हो रहे हैं, और वो कोई काम नहीं, उनका काम है सुबह जाना उन्होंने अपने सिनेगॉग्स में और जाके वहाँ पे तोरा को पढ़ना है, और पूरा दिन वो पढ़ के उन्होंने घर आ जाना। और वो किस चीज़ पे रह रहे हैं, वो गवर्नमेंट असिस्टेड प्रोग्राम्स पे रह रहे हैं। गवर्नमेंट जो असिस्टेड प्रोग्राम्स पे वो इस तरह से रह रहे हैं जैसे स्नैप बेनिफिट्स हो गए, जो सा इस तरह के 3-4 प्रोग्राम्स उनके होते हैं, उनके अंदर उनको पैसे आते हैं महाना। और एक घर का तो यहाँ तक पता चला कि हर 80 से 90 हज़ार डॉलर्स पर ईयर उनको गवर्नमेंट की तरफ से जा रहे हैं उनको। जबकि ये गवर्नमेंट की तरफ से नहीं, इनडायरेक्टली यूएस की तरफ से आ रही है। यहूदियों की तरफ से आ रहे हैं, ठीक है। मुश्किल से 1% आबादी है यूनाइटेड स्टेट्स की यहूदियों की, ठीक है। और आप देखेंगे सारे मीडिया इनके कंट्रोल में है, सारे के सब सोसाइटी इनके कंट्रोल में है। आपको जिस तरह मैंने बताया था, एपैक के नाम से जो एक की तंजीम है, इस तरह से लॉबिंग करते हैं, इस तरह से फंडिंग करते हैं कि आप परेशान हो जाएंगे कि बंदा जो है वो बोल ही नहीं सकता। मगर अच्छी चीज़ में जो दादरसी वाली जो बात है, जो दैट इज़ वेरी अप्रिशिएबल, कि वहाँ पर किस तरीके से जो है इसके खिलाफ अपराइजिंग स्टार्ट हो रही है, वो उनकी आंखें खुल रही हैं, जिसका मैंने पिछली पॉडकास्ट में वर्ड यूज़ किया था,
دا گریٹ ग्रेटर वो تو وہ وہاں پر چل رہی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جلد اس کا نا کچھ نہ کچھ نکلے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ایسی ہے. اور مگر بات وہی ہے کہ جس طرح سٹارٹنگ میں بھی بات یہی کی تھی, ابھی اس پوڈ کاسٹ کے اندر بھی یہی عامر بھائی نے بات کی کہ دکھ کی بات یہی ہے کہ ہماری مسلم امت کیا کر رہی ہے اور یہ بات اٹھ کہاں سے رہی ہے. مطلب کرسچنس یہ اٹھا رہے ہیں بات, اور جو مسلمان ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, ٹک ٹاک دیکھ رہے ہیں, فضول ویڈیوز دیکھ رہے ہیں. تو یہی ہے, ہمیں اپنی جو یوتھ ہے اسے چاہیے تھوڑا سرچ کریں, اسٹڈی کریں, چیزوں کو دیکھیں. ابھی خاص طور پہ اس پوڈ کاسٹ کے اندر میں یہ بات بار بار اجاگر کرنا چاہتا ہوں, اور یہی بیسیکلی ہے. میں چاہتا ہوں کہ جو ہماری یوتھ ہے, یہ جو ابھی ریسنٹلی جو چل رہا ہے ہماری گورنمنٹ کے اور ہماری خاص طور پہ آرمی اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پروپیگنڈا چل رہا ہے, اس کا حصہ نہ بنے. جو فضول انفارمیشن آتی ہے, ایٹ لیسٹ کچھ نہیں کر سکتے تو آپ لوگ تھوڑی دیر اسٹڈی کریں, اس کو دیکھیں کہ یار یہ بات صحیح بھی ہے کہ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 طرح سے بیسیکلی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا, 3 طرح سے ایک چیز کی ریٹیلیشن کی جا سکتی ہے, جہاد کیا جا سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی غلط کام کو ہوتے ہوئے دیکھو تو اسے ہاتھ سے روکو. فرسٹ آف آل, ہاتھ سے نہیں روکنے کی طاقت رکھتے تو منہ سے روکو, منہ سے بھی نہیں تو رکھنے کی طاقت رکھتے تو دل سے برا جانو. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے کمزور ترین جو ہے حصہ ہے. اب اگر ہم اپنی آرمی کی ہاتھ سے اسسٹنس نہیں کر سکتے, فائنینشیل اسسٹنس نہیں کر سکتے, ڈیفینیٹلی میں اگر آپ کی اور اپنی بات کروں, 500 میٹر کی دوڑ نہیں ہم لگا سکتے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اس طرح سے ڈیزائن کیا, ان لوگوں کو سلیکٹ کیا, ایٹ لیسٹ ہم لوگ ان کی اس طرح سے اسسٹنس نہیں کر سکتے. تو زبان سے لوگوں تک اچھی بات پھیلا کے اور اس طرح کی غلط پروپیگنڈا کو ڈینائی کر کے روک کے کر سکتے ہیں. اور ہر چیز اگر یہ سب نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ بکواس کرنا بند کر دیں لوگ. جو غلط چیزیں اس کو شیئر نہ کریں, اور شیئر کرتے ہوئے تو ایک دفعہ بیک گراؤنڈ چیک کر لیں, ہسٹری چیک کر لیں. ہاں جی, اس چیز سے ہمیں نکل جانا چاہیے کہ مسلم نون کیا کر رہی ہے اور پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے. ہمیں اس چیز پہ ابھی اس وقت یہ دیکھنا چاہیے کہ ہماری پاکستان آرمی ہمارا کیا فرض بنتا ہے. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پولیٹیکل پارٹیز نے, یا آپ کہہ لیں عمران خان نے تو جا کے جنگ پہ نہیں لڑنا. فار انسٹنس کہہ لیں ایران جو ہے, ایران کے بعد کہہ لو کہ پاکستان کی ہی باری آ جاتی ہے, تو کس نے بچانا ہے؟ پاکستان آرمی نے, اسٹیبلشمنٹ نے, ان لوگوں نے بچانا ہے, یا جو تھوڑے بہت اندر کے لوگ ہوں گے؟ آپ مجھے بتائیں کہ پولیٹیکل پارٹیز نے آج تک آپ لوگوں کو کیا دیے؟ اچھا, وہ نام میرے ذہن میں آ گیا, وہ ہے بیسیکلی ٹائلر اولیویرا. ٹھیک ہے, ٹائلر اولیویرا پہلی جو ہے وہ مقصد یہ وہی بندہ ہے جس نے صومالی جو ایک کمیونٹی یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر ہے, ٹینیسی کے اندر, اس کو ایکسپوز کیا کہ وہ کس طرح $1 ملین کا جو فراڈ کر رہے تھے. اچھا چیز, انڈین کمیونٹی ہوگی, صومالی کمیونٹی ہوگی, پاکستانی کمیونٹی, سب کچھ ایکسپوز کرتا ہے جن کی مسائل, مگر آج تک اس کا یوٹیوب چینل بین نہیں ہوا, نہ کوئی مسئلہ ہوا. جیسے ہی اس نے انیسٹک یوز کے بارے میں بات کی, اس کا چینل فوری طور پر سے وہ اسکوپ میں آ گیا اور وہ اس کو بلاک کر دیا. ایسیڈک جیوز کا بھی تھوڑا سا بتائیں. ہیسیڈک جیوز بیسیکلی یہ اسی طرح ہی ہیں کہ یہ آرتھوڈاکس کرسچنز ہوتے ہیں, یہ آرتھوڈاکس جیوز ہیں, اور یہ جو ہے یہ اسٹرکٹلی تورا کو فالو کرتے ہیں. یہ بیسیکلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہوتے ہی اچھے جیوز ہیں. یہ ہیسیڈک جیوز یہ تورا کو فالو کرتے ہیں. یہ اصل پرابلم وہ ہے جو زائنسٹ جیوز ہیں. زائنسٹ جیوز جو ہے تلمود کو فالو کرتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تلمود اور یہ تورا میں کیا فرق ہے. تلمود جو ہے یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح آپ ہمارے جو علماء کرام کے جو کتابیں بن جاتی ہیں, تفسیریں بیان کرتے ہیں, اسی طریقے سے یہ تلمود جو ان کے جو ریبائز ہیں وہ ان کی اپنی اپنی تلمودز ہیں, اور ان کے اندر یہ تورا کی ڈیفینیشنز اس کے اندر دیتے ہیں کہ بھئی اس کے اندر خدا جو وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے اور یہ کہنا چاہ رہا ہے. اب مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تلمود کو اتنا زیادہ فالو کرتے ہیں, خاص کر زائنسٹ جیوز, کہ یہ تورا کو اتنا نہیں وہ کرتے, کیونکہ اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ خدا کا کام تھا, اس نے ہمیں میسیج پہنچا دیا. اب اس کو ڈسکرائب کرنے والا جو ہے وہ رہبا ہے, ہم اس کی سنیں گے اور اس کو فالو کریں گے. تو اس طریقے سے یہ جو ہے اور اس کو کرتے ہیں. اور اتنا زیادہ مقصد اس کے اندر مینیپولیٹو باتیں ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ تلمود, اگر آپ اس کے مین پوائنٹس اگر آپ گوگل بھی کریں تو اس کے اندر صاف ہے کہ جو ادر دین جیوز ہیں یہ سارے کوئیوز ہیں. مطلب یہ انسان نما حیوان ہے, یہ کہ یہ ان کا کوئی جینے کا حق نہیں. آپ ان کے ساتھ جو مرضی کر سکتے ہیں, آپ ان سے آپ کیا ورڈ یوز کرتے ہیں اس کے لیے کہ یوزلی بھی آپ ان سے کھا سکتے ہیں, مطلب سود وغیرہ بھی کھا سکتے ہیں ان سے, آپ ان کے ساتھ ان کا ریپ بھی کر سکتے ہیں, آپ ان کا قتل بھی کر سکتے ہیں, اور آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ مقصد اب واپس آپ اسرائیل آ جائیں اور آپ کے تمام گناہ بھول جائیں گے, معقول ہو گئے. آپ دیکھیں کہ یہ وہی قوم ہے جن سے
مطلب حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ بار بار ان کو قرآن پاک میں بھی ہے کہ بار بار ان کو جن کاموں سے منع کرتے تھے جان بوجھ کو وہی کام کرتے تھے کہ فلاں دن آپ نے مسجد کو شکار نہیں کرنا ہے، اور یہ جان بوجھ کے اس دن جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا کام کرتے تھے کہ جو اللہ تعالیٰ کے غضب کا سبب بنتا ہوتا تھا. اس لیے ہم لوگ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں کہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ سے ہم لوگ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ان میں سے بنا جن پر تیرا رحم ہے، جن پہ تیرا کرم ہے، نہ کہ ان میں سے جن پہ تیرا ظلم ہے. اور یہ وہی لوگ ہیں جن کے پر اللہ تعالیٰ کا شدید عذاب ہے. بس ٹھیک ہے. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کی جو تعلیم میں بیانات ہیں حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں کہ جیزس is right now in the hell and he's boiling in the feces or اس طرح کے ورژن and the Virgin Mary was ہوئے اس طرح کے ورژنس ہیں وہ ان کے وقت ہیں. تو آپ اس چیز کو مقصد اب دنیا ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ کس طریقے سے یہ جو ہے کسی بھی جگہ کی جو کلچر ہے اس کو تہذیب کو کس طرح سے مینیپولیٹ کرتے ہیں. یہی کام یہ وہ سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے جرمنی میں کر رہے تھے کہ جس کی وجہ سے ہٹلر جو ہے وہ ایک دم کھڑا ہوا ہے اور اس نے 4 سے 5 سال کے اندر ان کی تمام کتابیں، یہ جو کتابوں کا واقعہ جلانے کا واقعہ ہے اتنا مشہور، اس کے اندر بھی جو ایک ان کا جو وہ میں تو اس کو میڈ سائنٹسٹ کہتا ہوں، میگنس ہرشفیلڈ. ٹھیک ہے. میگنس ہرشفیلڈ کے نام سے جو سائنٹسٹ تھا، یہ ابھی آپ گوگل بھی کر لیں نا تو اس کے اندر صاف لکھا ہوا ہے کہ میگنس ہرشفیلڈ واز اے جرمن فزیشین، سیکسولوجسٹ اینڈ LGBTQ ایڈوکیٹ. 1930s میں LGBTQ ایڈوکیٹ. وہی کام انہوں نے آ کے امریکہ میں کیا. ان لوگوں نے دیکھا کہ طاقتور ملک ہے، طاقتور آرمی ہے ان کو کسی طریقے سے جو ہے نا وہ قبضے میں لاؤ، ان کے تھرو ہم نے کرنا ہے. اور آپ پرانی فولکلورس، آپ جاپنیز فولکلورس کو بھی اوپن کریں، اس کے اندر بھی جو ایک جیوز کا جو کانسیپٹ ہے نا وہ اسی طرح کا ہے کہ ان کو ڈیمنز سے جو ہے وہ کمپیئر کیا جاتا تھا کہ جہاں پہ بھی جاتے ہیں یہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا کام لازمی کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے نا وہاں کی عوام ان کے خلاف ہوتی ہے اور ان کو نکال دیتی ہے. یہ 109 ممالک سے زیادہ، مطلب تقریباً اب تک ڈاکومنٹڈ 109 ممالک ہیں جن سے ان کو ایکسپیل کر دیا گیا انہی حرکتوں کی وجہ سے. یہی وجہ تھی کہ سیکنڈ ورلڈ وار میں جو ہے جرمنی جو ہٹلر ہے ان کو چن کے یورپ کے مختلف علاقوں میں سے ایک جگہ پہ جمع کر رہا تھا تاکہ ان کو ایکسٹرمینیٹ کیا جائے. کہ یہ وبا ہیں، یہ مصیبت ہیں، یہ بیماریاں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا یہ ہٹلر جو ان سے جان چھڑانا چاہ رہا تھا. اور اب لوگوں کو اس چیز کا سمجھ میں آ رہا ہے، اس چیز کی باقی سمجھ آئی یہ کیوں ہٹلر جو ہے 100 سال پہلے، تقریباً 100 سال پہلے کیوں ایک دم پاگل ہو گیا اور کیوں اس نے یہودیوں کو چن کے مارنا شروع کر دیا. اس کی وجہ یہی تھی کہ جس طرح سے اب یہ ایک ڈی جنریٹڈ سوسائٹی امریکن کلچر بن چکا ہے نا کہ آپ دیکھیں گے آپ جگہ جگہ پہ آپ کو LGBTQ رائٹس اور جگہ جگہ پہ آپ کو جینا حرام کر دیے. کئی اسٹیٹس ایسی ہیں کہ آپ سن کے حیران ہو جائیں گے کہ آپ بچوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ میل ہے یا فیمیل ہے. ٹھیک ہے. وہ خود اس چیز کو برا نہیں، وہ اس چیز کو خود فائنڈ آؤٹ کریں گے کہ وہ میل ہے یا فیمیل ہے. آپ نہیں ان کو ایڈوکیٹ کر سکتے کہ جی تم لڑکے ہو یا لڑکی ہو. ایک دور تھا کہ وہاں پہ بھی بچوں کو مارنے کا، اولاد کو مارنا، حالانکہ یہ بہت ایک اچھی چیز ہے. جہاں پہ اولاد غلط ہو اس کو مارنا چاہیے، اس کو سمجھانا چاہیے، ڈانٹ کے بھی سمجھانا چاہیے. مگر ایک چیز پہلے وہ ختم کر دی ہے کہ آپ مار نہیں سکتے بچوں کو. پھر جب وہ لا ختم ہوا تو پھر کیا آ گیا کہ جی اب آپ ان کو یہ بھی ڈکٹیٹ بھی کر سکتے کہ وہ کس جینڈر سے ہیں. اس وقت 70,000 سے زائد جینڈرز یونائٹڈ اسٹیٹس میں جو رجسٹرڈ جینڈرز ہیں وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر ہیں. کہ اب یہ ٹاپکس ایسے ہیں کہ اگر ان کے اندر بولتا جاؤں تو میں بولتا چلا جاؤں گا کیونکہ الحمدللہ میرے پاس اس چیز پہ بہت نالج ہے. اور 73,000 سے زیادہ جو جینڈرز ہیں وہ اسی طرح ہی ہیں کہ اگر میں اپنے آپ کو بلی کنسیڈر کر رہا ہوں یا میں سمجھ رہا ہوں کہ میں بلی ہوں تو آپ مجھے بلی کے علاوہ اگر کچھ کہہ دو گے تو آپ جیل میں ہو، یو مس جینڈرڈ نہیں، تو وہ وہاں پہ پرابلم ہوتی ہے. تو اتنے زیادہ جینڈرز ہونے کے باوجود مقصد آپ یہ دیکھیں کہ یہ کون کرنے والا ہے، بیک سے کون کر رہے ہیں، پرپریٹرز کون ہیں. اور یہ اسرائیل میں نہیں ہے یہ کام، یہ یہودی کمیونٹی میں نہیں آپ کو نظر آئے گا. یہودی ابھی بھی آپ دیکھ لیں، جس طرح میں نے آپ کو یہ اس لڑکے کا نام بتایا ٹالر اولیویرا کا، آپ اس کا چینل وزٹ کریں، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے وہ ایک کنزرویٹیو ماحول میں رہتے ہیں. ہسیڈک جوز وہ میں نے وہی کالے کوٹ پہنے، کالی پنکھتے ہیں، اوپر ٹوپی، یہاں سے 2 لٹیں چھوڑی ہیں کہ جیسے وہ اسی طرح پھرتے ہیں. بچے بھی ان کے اسی طرح پھر رہے ہوں گے. ایک ایک گھر میں 10 15 بچے. اور ہمارے کیا لوگوں نے کر دیا کہ جی آپ 2 سے 3 سے زیادہ بچے نہ کریں. اور ایک کی وائفس کی بھی ویکس ہوتی ہیں، بال انہوں نے بالڈ ہوتی ہیں زیادہ تر کیونکہ اس میں یہ ٹورا کے اندر یہ ہے کہ جو عورت ہے وہ دوسرے غیر مرد کو بال نہیں دکھا سکتی، تو اس لیے بال ہی اتار دیتے ہیں تاکہ ویگ ہے تو وہ ویگ نظر آئے. یا ویگ بال اتار دیتے ہیں یا پھر باہر جاتی کی ہیں تو ویگ پہن کے جاتی ہے. اور یہ آپ کئی ٹک ٹاکرز ایسی ہیں انسٹاگرام کے اوپر بھی
اور टिक टॉक के ऊपर भी कि वो बाकायदा इस चीज़ को दिखा रही होती हैं कि मुझे जो है बाहर निकलना मना है। अपने बालों में तो मैं क्या करती हूँ, मैं विग पहन लेती हूँ। वही काम जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बयान किया है कि ये सही हरकतें करते हैं। हम फलाने दिन हम लोगों ने आग पे पका हुआ नहीं खाना, तो मैं क्या करती हूँ, एक बर्तन में से गर्म कर लिया तो दूसरे में डाल लेती हूँ। तो टेक्निकली मैंने उस बर्तन में नहीं पिया। वो अलग अलग है ना, ये बात क्या है, वो ऐसे साथ खेल रहे हैं कि आपने तो हमें कहा है, हमने तो नहीं किया। अच्छा, इसके अंदर सूरह बकरा के अंदर एक बड़ी ख़तरनाक तरीके से अल्लाह ताला ने मतलब हैरान कन ये जो मैंने सारी चीज़ें बताई, इसको समझ आती है कि ये किस किस्म की कौम है। सूरह बकरा के अंदर आप स्टडी करें तो जब ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे माउंट तूर पे गए और उन्होंने जाके जो था वो चेक किया माउंट तूर के ऊपर। उन्होंने जब गए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और वो इसलिए गए अल्लाह ताला ने कहा कि तुम लोगों से पर्दा कर लो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म पर माउंट तूर पे गए, तो इन्होंने पीछे बछड़े को जो था बेसिकली अपना बाबू बना लिया, उसको पूजना शुरू हो गए। अब जब वापस आए हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ये देख के काफ़ी गुस्सा हुए और अल्लाह ताला से माफ़ी तलाफ़ी की। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये कहा कि इनसे कहो कि एक बछड़े की कुर्बानी करें, जिसको रेड हाइफर अभी रिसेंटली बड़ा मसला चला था। उसके अंदर आप यकीन करें 7 से 8 दफ़ा इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से क्वेश्चनिंग करवाई अल्लाह ताला से, किस कलर का बछड़ा हो, जवान हो कि नहीं हो, ये हो ये। और पहले जब बछड़े की ज़िबा करने की बात की गई तो पहले ही पूछते हैं कि तुम हमसे मजाक कर रहे हो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अल्लाह ताला की पनाह में आता हूँ कि मैं अल्लाह ताला के हुक्म के साथ मजाक करूँ। अब आप ये देखें ना कि ये वो बातें हैं कि जो अल्लाह ताला के गज़ब का सबब बनी। मतलब कि अभी भी आप ये देखें कि इनका जो क्राइटेरियन है वो यही है कि हमें तो अल्लाह ताला ने मना किया इस काम से, हम ये तो नहीं कर रहे हैं, हम तो वो कर रहे हैं, ठीक है। हमने इस काम से मना किया गया, हम लोग उसके ऑपोजिट ये वाला काम कर रहे हैं। सिमिलर सिनेरियोज़ में ये हर तरह का वो काम करेंगे कि जो अल्लाह ताला के गज़ब का सबब बने। अब एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊं कि हमारा तो कॉन्सेप्ट ये है ना कि हमारी मौत होनी है और हमने कौन सा क़यामत के दिन का इंतज़ार करना है, क़यामत होनी है और हमारा हिसाब किताब, हम अल्लाह ताला के पास जाएंगे, जन्नत में जाएंगे, हमारा अल्टीमेट गोल है जन्नत में जाना। इनका यहूदियों का जो गोल है अकॉर्डिंग टू तलमुद वो ये है कि हमने खुदा को ज़मीन के ऊपर लाना, हमने ज़मीन को जन्नत जैसा बनाना। ये आप अगर मेरी बात को बिलीव नहीं करते, आप गूगल करके चेक कर सकते हैं। इनका बिलीफ ये है कि हमने जन्नत नहीं जाना, हमने इस दुनिया को जन्नत बनाना, और इस दुनिया जन्नत तब बनेगी जब सारे के सारे दुनिया पर एक हुकूमत होगी और वो होगी यहूदियों की हुकूमत।